کالر السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نام، عمر، وزن، شہر. صوفیہ اختر. جی صوفیہ اختر. صوفی اختر. جی جی. اور عمر؟ 22. وزن؟ میرے I'm speaking about my mother. Okay, how old she age? She's about 48, about 48. 48. And weight? Weight about 11, 12 stone. Okay, you can tell me the question. I've just got a quick question. Do you know when my mom's going abroad, like traveling, she's having swollen foot and swollen ankle? Why is that? When she is traveling, what happened with her? Her feet and Feeling ankles, dizzy? they get swollen. Swelling on ankle? The both feet and ankle what is called. Okay, feet. Okay, feet सूजी जाने. जी. Okay. सूजन और शुगर है? जी शुगर नहीं है. अच्छा, इसके अलावा ब्लड प्रेशर? ब्लड प्रेशर नहीं. अच्छा, ठीक है. और ये तकरीबन ये कितना अरसे हो गए ये ट्रैवल करती हैं और चलना फिरना करती हैं? कहाँ जाती हैं ज्यादा? ट्रैवल कहाँ करती हैं वो? She is walking fine, everything fine. Just when you're traveling abroad, she's getting swollen feet and swollen ankle. चलें देखें, प्रोग्राम देखें, मैं जिक्र करता हूँ इंशाल्लाह. अलबरका ट्रस्ट का मंशूर, आओ गम समेटें खुशियां बांटें. अलबरका वेलफेयर ट्रस्ट इंटरनेशनल ने पैदाइश की खुशी से लेकर मौत की गमी तक इंसानी जरूरियात को मद्देनजर रखते हुए यतीमों, बेवाओं, बेसहारों, जरूरतमंदों और सफेद पोशों की मदद को इबादत समझते हुए इस अजीम फरीजे को सरअंजाम दे रही है. सिंध और बलूचिस्तान में अलबरका ट्रस्ट आपकी ज़कात, अतियात और सदक़ात की बदौलत इन्हें तन्हा नहीं छोड़ता और इनकी ज़रूरियात को पूरा करने की हर मुमकिन कोशिश की जाती है. माहाना डोर टू डोर फूड पैक्स की फराहमी के साथ साथ रमज़ानुल मुबारक में हज़ारों मुस्तहिक़ीन के लिए स्पेशल फूड पैक्स सहर अफ्तार का एहतमाम किया जाता है. आप भी अपनी ज़कात अलबरका ट्रस्ट को दीजिए. राब्ता कीजिए 01216677 सूफी अख्तर हैं. उनकी उम्र जो है वो 48 है और 11 स्टोन इनका वजन है. इनके पाँव जो है वो बहुत ज़्यादा सूज जाते हैं. जो टखना है जिसे एंकल कहते हैं, वो उसमें भी सूजन पैदा हो जाती है. जब भी सफ़र करती हैं, ट्रैवल करती हैं, तो इनके पाँव सूज जाते हैं और एंकल में, घुटने में तकलीफ हो, जो ये हिस्सा है ना, ये टखना, इसमें तकलीफ हो जाती है. देखिए, बसा औकात क्या होता है कि इस मुल्क के अंदर ये बसा औकात क्या होता है कि सूजन के साथ साथ बता रहे दर्द भी होता था. ये गाउट की बीमारी जो है, अल्लाह करे ना हो, अल्लाह करे ना हो, ये इस उम्र के अंदर आकर ऐसे लोगों को गाउट की तकलीफ हो जाती है. वो वहाँ अगर ज्यादा रेडनेस पैदा हो जाए या फिर वहाँ पर क्या होता है कि गाउट की तकलीफ क्यों होती है? ये यूरिक एसिड की ज्यादती की वजह से होती है. जब यूरिक एसिड ज्यादा हो जाए तो उस वक्त फिर ये कैफियत पैदा होती है. तो एक तो ये है कि यूरिक एसिड को कंट्रोल करने के लिए दिन के अंदर आप क्या करें, एप्पल साइडर विनीगर, नीम गर्म पानी ले लें, तकरीबन हाफ गिलास ले लें, उसके अंदर 1 टेबल जो है एप्पल साइडर विनीगर मिक्स करके उसको पी लिया करें दिन के अंदर. दोपहर के सुबह का नाश्ता और दोपहर के खाने के दरमियान वाला वक्त, इसी तरह शाम के वक्त में भी. अच्छा, ये करें. अगर ये आपको रास नहीं आता तो दूसरा काम आप ये क्या करें कि दिन में सलाद वगैरह इस्तेमाल करें. सलाद के अंदर गाजर इस्तेमाल करें, कैबेज इस्तेमाल करें. इसके अलावा आप जो है वो इन सब चीज़ों को आप क्या करें कि स्टीम बॉयल करके इस्तेमाल करें. तो इससे इंशाअल्लाह आपको काफ़ी फ़ायदा होगा. इसके अलावा क्या करें कि आपके जो पाँव में जिस हिस्से में सूजन रहती है और वहाँ पर सूजन ख़त्म नहीं होती है, एक तो मेरा कहवा ज़रूर इस्तेमाल करें आप. सौंफ, ज़ीरा, अदरक, दालचीनी, मिंट यानी पुदीना, खुश्क पुदीना ले लें, फ्रेश पुदीना ले लें, 2 इलायची
اس کا قہوہ بنا کر 2 کپ پانی ڈال کر ضرور استعمال کریں. یہ مقدار آپ کو پتہ ہے، میں ہمیشہ ذکر کرتا ہوں کہ ٹی اسپون ہے. اور دار چینی اور ادرک جو ہے وہ 1 سے 1.5 انچ کا ٹکڑا دونوں لے لیں. اچھا بہرحال یہ قہوہ آپ پیئیں، اس سے انشاءاللہ اندرونی طور پر سوجن کا خاتمہ ہوگا، ادرک وغیرہ سے بھی اس سے. اچھا دوسرا کام یہ کریں کہ آپ جو میں تیل دردوں کا تیل بتاتا ہوں، 3 تیل لے لیں، کلونچی کا تیل، زیتون کا تیل اور تل کا تیل. یہ 3 تیل لے لیں، ہم وزن لے لیں، 50 گرام لے لیں، 100 گرام لے لیں، 20 گرام لے لیں، جتنا بھی، لیکن ہم وزن لے لیں. اس کے بعد آپ اسی طرح ہم وزن آپ یہ تقریباً مسٹرڈ آئل لے لیں. اس کے اندر آپ لہسن جلا دیں، لہسن جو ہے وہ جلا دیں تقریباً آدھا پاؤ، اور اسی طریقے سے جلانے کے بعد اس کو چھان کر ان تیلوں کے اندر مکس کر لیں. اس کے بعد جو ہے آدھا پاؤ ادرک کا جوس بھی اس کے اندر شامل کر دیں اور اس تیل کا مساج کریں جسم میں کہیں بھی درد ہو. جتنے بزرگ ہیں، جتنے میرے سننے والے ہیں، دیکھنے والے ہیں، ان سب کے لیے یہ دردوں کا بہترین تیل ہے. اچھا اس کو اور مفید بنانا ہے، مزید مفید بنانا ہے تو اس کے اندر ایک چیز اور ڈالی جاتی ہے، لیکن چلے وہ ظاہری بات ہے، میں حکمت کی زیادہ مشکل جڑی بوٹیوں کا نام نہ کبھی بتلاتا ہوں اور نہ جو ہے، کیونکہ پھر وہ ملنا مشکل ہو جاتی ہیں. پھر بار بار لوگ کال کر کے پوچھتے ہیں اچھا جی اس کو کیا نام تھا، وہ کیا چیز تھی، وہ کہاں سے ملے گی. تو یہ چیزیں جو بتائیں میرے خیال سے یہ استعمال کرنے سے انشاءاللہ فائدہ ہو جائے گا. اللہ پاک آپ کو شفا عطا فرمائے. لیکن جو بچے ہیں دیکھنے والے، امی کے پاؤں کا مساج ضرور کریں. دوسرا یہ کہ ہفتے میں 1-2 دفعہ کیا کریں کہ امی کے پاؤں کے لیے پانی، نمک، پنک سالٹ لے لیں تقریباً 10 ٹیبل اسپون اور تقریباً 2 کلو پانی لے لیں. اس کے اندر خوب اچھی طریقے سے پانی ڈال کر اس کو یہ پانی کا ڈال کر نمک ڈال کر اس کو خوب اچھی طریقے سے ابالیں. جب خوب اچھی طریقے سے ابل جائے تو پھر آپ کیا کریں، اس کو اتار لیں. اتارنے کے بعد تھوڑا سا نیم گرم ہونے دیں. امی کی یہ دادی کے جو پاؤں ہیں اس میں رکھ دیں اور تھوڑی دیر پاؤں اس کے اندر پڑے رہنے دیں اور پاؤں کو ہلاتے رہیں. اور پانی جو ہے اس کے اوپر اگر کوئی پاس بیٹھا ہوا ہے تو پانی ان کے پاؤں میں ڈالتے رہیں، مسلتے رہیں پاؤں کو. پاؤں بھی صاف ہو جائیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے پاؤں کے درد وغیرہ بھی ختم ہو جائے گا، سوجن وغیرہ بھی اس سے کم ہو جاتی ہے. پھر کیا ہے، پاؤں نکالنے کے بعد کسی تولی سے خشک کرنے کے بعد دیکھیں ایسی جگہ پر بیٹھیں کہ جہاں پر ہوا نہ لگے. تو پھر یہ جو تیل میں نے بتلایا اس تیل سے پھر مساج کریں اور رات کو پھر سو جائیں. تو اور اگر سوتی جرابے، کاٹن کے پتلے جرابے مل جائیں وہ اس سے جو ہے آپ یعنی کہ مساج کریں. اور سوری کاٹن کے پتلے مساج کرنے کے بعد جو ہے نا وہ اوپر پہنا کر پہلے سو جائیں، کوئی حد نہیں ہے انشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالی شفا عطا فرمائے.